اتنا شاہ محمود قریشی صاحب پیلسٹائن کے لیے آگے نظر آئے، کہا کہ ہاؤ انٹیلیجنٹ آف اے فارن منسٹر ہی از، وہ کشمیر کے معاملے میں تو نظر نہیں آئی۔ یہاں تو ترکی ایران اکٹھے نہیں ہوئے، کشمیر کے بلیک آؤٹ کے اوپر تو کسی نے بات نہیں کی۔ یہاں سے انفیکٹ ہم ہیومن رائٹس والے مسئلے میں بھی جا کر آئی سی جے میں جا کر ہمارا کچھ نہیں بن سکا۔ हेलो नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे चैनल में और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए। चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं क्या हुआ। इसराइल 3-4 पैगामात देना चाहता है कि मुझे दुनिया की कोई परवाह नहीं है, सिविल सोसाइटी की कोई परवाह नहीं है, बैनुल अक़वामी कानून की कोई परवाह नहीं है, हम जो अपने समझेंगे बेहतर है हमारे लिए हम वो करेंगे। अमेरिका हमारे पीछे सॉलिड खड़ा हुआ है, वो दोबारा आपको शो कर देते हैं, आपको प्रूव कर देते हैं, डिटरेंस क्रिएट करते हैं कि अगर जरा भी किसी ने हरकत की, जरा भी कोई काम हमारे खिलाफ हुआ तो हम ओवरवेलमिंग किस्म का रिस्पांस देंगे, और चाहे वो 100 गुना ज्यादा हो, और हमें इसकी कैजुअलिटीज की परवाह नहीं है। अभी दुनिया जो है वो साफ स्प्लिट है, उनके पीछे खड़ा हुआ है अमेरिका बिल्कुल, और वो समझता है कि ये एक अमेरिका ही का हिस्सा है। अगर आप गौर से उनकी गुफ्तगू सुने, वो ठीक है मुसलमानों का मामला है। एक तो ये कि हमें इस मामले को ह्यूमन राइट्स के अगर हम तनाज़ुर में देखें तो दुनिया की ज़्यादा सपोर्ट आपको मिलेगी। बात मुस्लिम की जो अपनी स्टेट ऑफ अफेयर्स है, OIC जो अरब खुद हैं, अगर वो जिनके दरमियान में इसराइल बैठा हुआ है, जिसके वो नेबर्स हैं, जितना कुछ वो करें बस उससे ज्यादा मेरा ख्याल करने की जरूरत नहीं है। बड़ा अच्छा किया है इस दफा पाकिस्तान ने, तुर्की ने, ईरान ने मिलकर एक प्रेशर डाला है, कुछ ना कुछ उसका असर हुआ है कि पाकिस्तान को फलस्तीन के लिए उससे ज्यादा कुछ नहीं करना चाहिए जो हमने कश्मीर के लिए किया है। ये कुछ लोग कहते हैं कि ये फौज भेजें, ये भाई आप कश्मीर में तो फौज भेजी नहीं, तो उधर किधर आप फौज भेजेंगे? वो खुल के CNN पे, BBC पे और डिफरेंट जो चैनल्स है वेस्टर्न मीडिया, उन्होंने इस दफा इजराइल के साथ नहीं लिया, तो इजराइल तो मीडिया रूल करता रहा है हमेशा। और इसी का फायदा उठाने की मैं बात कर रहा था कि बजाय इसके कि हम इसको मुस्लिम कॉज बनाएं, इसको हम ह्यूमन राइट्स का कॉज अगर बनाएं और एक जस्ट पॉलिटिकल सोल्यूशन का कॉज बनाए तो वो शायद दुनिया की सिविल सोसाइटी ज्यादा सुनेगी। इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि इसको ह्यूमन राइट्स इशू बनाने की जरूरत है, बजाय ये कि मुस्लिम दुनिया के इसे इशू बनाए जाए। और इसी उठाना चाहिए। बेशक हम अपने ज़हन और दिल में रखें कि ये एक मुसलमानों का मसला भी है, लेकिन जब तक मुसलमान अपने कहीं यकजा नहीं होते, एक सोच पैदा नहीं होती, आपस में ताल्लुकात ठीक नहीं होते, अपने अंदर कोई ताकत महसूस नहीं करते, उस वक्त तक जहां पर ये बात सुनी जा रही है वहीं पर इसको और शद्दोमत के साथ पेश करना चाहिए। तो अरब ममालिक का हम जिक्र करें, स्पेशली UAE और बहरीन वगैरह, तो उनका रोल जो है सर बड़ा डूबियस हमें नजर आता है। और पिछले दिनों हमने देखा कि UAE और इजराइल के बीच में तो एक डील भी हुई कि जी हमने उनको रिकग्नाइज कर दिया और वहां पे बाकायदा परवाजें भी शुरू हो गई हैं। तो ये जो अरब ममालिक अपने ताल्लुकात बढ़ा रहे हैं इसराइल के साथ, कि हमें भी देखभाल कर कदम आगे बढ़ाना चाहिए, और हमें अरबों से आगे निकलने की जरूरत नहीं है। फलस्तीन बिल्कुल हमारे लिए भी मसला है, मुसलमानों का मसला है, दुनिया का मसला है, लेकिन ये जो आवाजें उठती है ना जी ये एटम बम किस काम के लिए और इतनी बड़ी फौज किस काम के लिए और इतना जुल्म सितम हो रहा है, तो मैं हमेशा ये कहा करता हूँ कि अगर ये किसी काम आ सकती है आपकी फौज और आपकी कुव्वत, तो सबसे पहले अपने कश्मीर का मसला हल करें, कश्मीरियों की मदद करें। इतना शाह महमूद कुरैशी साहब पैलेस्टाइन के लिए आगे नजर आए, कहा कि हाउ इंटेलिजेंट ऑफ ए फॉरेन मिनिस्टर ही इज, वो कश्मीर के मामले में तो नजर नहीं आई। यहाँ तो तुर्की ईरान इकट्ठे नहीं हुए, कश्मीर के ब्लैक आउट के ऊपर तो किसी ने बात नहीं की। यहाँ से इनफैक्ट हम ह्यूमन राइट्स वाले मसले में भी जाकर ICJ में जाकर हमारा कुछ नहीं बन सका। फलस्तीन जो है एक अलग मुल्क का मुतालबा कर रहा है, जबकि कश्मीर हमारा हिस्सा होना चाहिए, और कश्मीरी भी कहते हैं कि हम पाकिस्तानी हैं। तो इसलिए पाकिस्तान और कश्मीर का जो अटैचमेंट है या जो उसमें बनता है कनेक्शन, वो किसी भी सूरत में फलस्तीन के हिसाब से नहीं बनता। कश्मीर का क्या बन रहा है सर? पाकिस्तान का हिस्सा मान लिया आर्टिकल 378 इन्वोक, अब कितनी देर होगी उसको हुए? What is happening with कश्मीर? हम तो उल्टा इंडिया के साथ वो हालात बेहतर करने के चक्रों के अंदर हैं। ऐसे लगता है कि किसी बड़ी ताकत के कहने के ऊपर कोई थोड़ा सा रिप्रोचमा हो रहा है
اور کوئی انڈیا ایسا دیا گیا ہے کہ شاید وہ کوئی ہیلپ کریں گے. آپ کو پتا ہے کہ ٹرمپ نے تو سر عام کہا تھا کہ میں تیار ہوں اس کے لیے, جبکہ پہلے آج وہ تک تو باجے بجا کے واپس آئے ہمارے وزیر اعظم صاحب کہ میں مسئلہ کشمیر حل کر رہا ہوں, اور ادھر آتے ساتھ اگلے دن آرٹیکل 370 ریووک ہو گیا. جی امریکہ جو ہے وہ ان کا اسٹریٹجک پارٹنر ہے. بتا دیں کہ یہ سارے اس سب کے بیچ میں جب پوری شر انگیزی ہو رہی تھی اسرائیل کی جانب سے, اور دوسری جانب ہم نے دیکھا کہ امریکہ نے کوئی لگ بھگ $735 ملین کی آرمز ڈیل کی. اسرائیل کی سب سے بڑی سپورٹ امریکہ کی رہی ہے, ہمیشہ سے رہی ہے, آج کی بات نہیں, پچھلے 70 سال سے رہی ہے. اور یہ جو ایڈ پیکٹ کی آپ بات کرتے ہیں, ہر سال ان کو بلینز آف ڈالرز میں امریکن ملٹری اور اکنامک ایڈ دی جاتی ہے. امریکہ کی ایک ٹریڈیشنل پرو اسرائیل پالیسی ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ امریکہ کے اندر جو زائنسٹ لابی ہے وہ اتنی پاورفل ہے کہ وہ میڈیا اور گورنمنٹ اس میں اس کا بہت اثر رسوخ ہے. بلکہ یہ کہا جاتا ہے کہ امریکہ میں کوئی سیاستدان الیکشن جیت ہی نہیں سکتا اگر زائنسٹ لابی اس کی مخالفت کرے. اصل مسئلہ یہ ہے عرب ممالک میں اتحاد نہیں ہے, یہ سب سے بڑی ان کی کمزوری ہے. ایجپٹ نے جب سے ان کے ساتھ اسرائیل کے ساتھ صلح کی ہے 1978 میں, اس کے بعد سے ملٹری آپشن ختم ہو گئی ہے, کیونکہ اگر کوئی ملک اسرائیل سے لڑ سکتا ہے عرب دنیا میں وہ مصر ہے, اور مصر بالکل بیک آؤٹ کر کے اس نے اپنے تعلقات بنا لیے ہیں, اور اس کو امریکہ سے بلینز آف ڈالر ایڈ ملتی ہے. نہ جارڈن اس پوزیشن میں, نہ کوئی اور ملک اس پوزیشن میں کہ اسرائیل سے لڑ سکے. اگر لڑائی ہوگی تو اسرائیل پھر کامیاب ہوگا. یاد رکھیے 1948, 1956, 1967 میں ہر بار اسرائیل نے عربوں کو شکست دی ہے. entire Pakistani nation, we saw them on the roads like every other day. لنڈن میں بھی, امریکہ میں بھی, ہر جگہ. ہم کشمیری کو آنسو کیوں نہیں اٹھا سکے؟ اور دنیا تو ہماری کشمیر کے لیے اتنا کچھ نہیں کرتی. ہمارے دل میں درد جو ہے فلسطین کا بھی ہے کہ دنیا جو ہے وہ اسلامی ممالک مثال کے طور پہ وہ تو کشمیر کی کوئی بھرپور حمایت کرنے کو تیار نہیں ہے. بالکل. ہم البتہ ہر جگہ اپنی وائس اٹھاتے رہتے ہیں, بلکہ یہاں تو لوگ کہتے تھے ابھی کہ جی فوج بھیجی جائے وہاں پہ. تو لیکن کیا اسرائیل پر جنگی جرائم کا مقدمہ چل سکے گا جس اسرائیل پر سیکیورٹی کونسل کی میں اتفاق نہیں ہو سکتا قرارداد پر, جس کا UN جنرل اسمبلی کا اجلاس ہائی جیک ہو جائے, اس کے خلاف انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں کیا ہو سکتا ہے؟ کتنا طاقتور ہے اسرائیل؟ اور پیلسٹائن میں جو کچھ ہوا ہے اور OIC نے جو کچھ کیا ہے, سب کو اس کا اندازہ تھا. کوئی حیرانگی کی بات تو نہیں ہے کہ عرب دنیا اور مسلمان دنیا ایسے ہی بیہیو کرے گی. دیکھنے میں یہ لگ رہا ہے کہ اسرائیل کو بہت کامیابی ہوئی ہے, ایک حد تک ہوئی ہے. ٹھیک ہے, مانتا ہوں کہ ان کی طاقت زیادہ ہے, انہوں نے ٹنلز ان کے گرائے ہیں. ٹھیک ہے, اسرائیل بڑی پاورفل ملٹری سٹیٹ ہے, اس نے تو مصر جیسے ملک کو قائل کر لیا تھا کہ وہ بھاری طاقت ہے. لیکن اسلامی دنیا بھی کہاں کھڑی ہے؟ آپ نے خود ہی کہا کہ UAE نے, بحرین نے تو انہیں ایکسیپٹ کر لیا, سعودی عرب واز گوئنگ ٹو بی, لیکن OIC کا یا اسلامی دنیا کا کوئی رسپانس اس طرح کا تو نہیں تھا جس طرح کا ہونا چاہیے تھا. مثلا کشمیر میں جو مودی نے ظلم اور بربریت کی, ساری مغربی دنیا میں جو ان کا منہ کالا کیا گیا, بھارت نے جو ظلم وہاں کیا ہے, وہ ملک کر رہے تھے جو بھارت سے تعلقات بہتر کرنا چاہتے ہیں. ممالک کے اسرائیل کے ساتھ ڈپلومیٹک ریلیشنز تھے, انہوں نے بھی نہ اپنے ڈپلومیٹک ریلیشنز لوور کیے, نہ پروٹیسٹ کیا, نہ ان کے سفیروں کو واپس بھیجا. کوئی ہم نے ڈپلومیٹک پروٹیسٹ بھی ان مسلم ممالک سے نہیں دیکھا جن کے اسرائیل سے ریلیشنز بھی ہیں. سفیر تو نہیں نکالا نا اسرائیل کا. ہاں نہیں, اسرائیل سے سفیر نہیں, اس کی ایک قیمت ہوتی ہے. جو چلتا رہا تو آپ نے ضرور کشمیر کی بات کی کہ جی کشمیر کی ریزسٹنس کو دیکھیں, وہ مودی کے سامنے آج تک کھڑی ہے, لیکن ہم نے دیکھا ہے کہ اس ریزسٹنس کو بھی کمزور ہوتے بھی دیکھا ہے. پاکستان کا رول کیسا نظر آیا کہ اس سارے میں؟ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کی ڈپلومیسی اور سفارتکاری ٹھیک تھی, لیکن کیا اس سے بہتر نہیں کی جا سکتی تھی؟ ہم بہت زیادہ ترکی کے ساتھ الائن نظر آئے ہیں اس موقع پہ. جہاں تک پاکستان کا ہے, دیکھیے پاکستان کے لیے تو پرائرٹی 1 کشمیر تھا. ہماری تو کئی جنگیں بھی ہوئی ہیں, لیکن ایک بات کلیئر ہو گئی کہ جنگوں سے مسئلہ کشمیر حل ہونا نہیں اور نہ ہوا ہے. تو کہ انڈیا اور اسرائیل مل کے پاکستان کے نیوکلیئر اڈوں پہ حملہ کرے گا. منافقت, دوغلا پن. امریکہ نے سلامتی کونسل میں قرارداد بھی نہیں آنے دی, ویٹو کر دیا اس کو. دیکھیے میں بار بار جو کہہ رہا ہوں, ہمیں بغیر جذباتے ہوئے سوچنا چاہیے کہ ہمارے پڑوس میں بھارت نے کشمیر کے ساتھ کیا کیا ہے. کیا کسی ایک ملک نے بشمول
इस्लामी मुल्कों के आर्टिकल 370 के ख़त्म होने, कश्मीर की खुसूसी हैसियत के ख़ात्मे पर कोई एहतजाज किया या उसको रिवर्स करने की, यानी उस आर्टिकल 370 को बहाल करने का 35A के तहत वहाँ पे डोमिसाइल हुकूक गैर कश्मीरियों को ना देने के हवाले से कोई आवाज़ उठाई नहीं उठाई है, जिसका मतलब है कि ये जियो पॉलिटिकल और इक़्तिसादी मफादात हैं भारत के साथ जो जुड़े हुए हैं अरब मुल्कों के, अमेरिका के और यूरोपीय और अमेरिकी कॉरपोरेशंस के।